قرآن میں کیا کہتے ہیں, وقدر فیہا اقواتہا, اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس زمین میں انسان کو پیدا کرنے سے پہلے اس زمین میں خوراک کے ذخائر کا ایک اندازہ لگا لیا تھا کہ کتنے لوگوں نے آنا ہے, اس حساب سے ہم نے اس زمین میں پہلے سے پیدا, بولو بھائی, کر دیا. تو اب خواتین کو چاہیے اپنی صحتوں پہ بھی ترس کھائیں. جو موٹاپا چڑھ رہا ہے اتنا زیادہ, یہ نسل روکنے سے چڑھ رہا ہے. جن کی اولادیں ہوتی ہیں ان کی فٹنس دوسروں سے زیادہ اچھی, ان میں موٹاپا نہیں آتا, عمریں لمبی ہوتی ہیں. اور بڑی بات ہے, اللہ تعالیٰ اولاد دیتے ہیں جو ہے وہ بڑھاپے کا سہارا بنتی ہے. بڑھاپے میں کون عزت دے گا بھائی آپ کو, کون پالے گا آپ کو؟ کوئی بھی لفٹ کرانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. آپ کہتے ہیں کہ میرے پاس پیسہ اتنا ہے تو بڑھاپے میں یہ کام آئے گا, پیسہ آپ کو محبت نہیں دے گا. وہ پیسے میں جو نوٹ ہیں وہ آپ سے باتیں تھوڑی کریں گے. اور آپ نیٹ پہ سرچ کریں, یو کے میں, امریکہ میں ایسے ادارے وجود میں آ گئے ہیں جو بوڑھوں کی تنہائیاں دور کرنے کے لیے بندہ بھیجتے ہیں پیسوں پہ, ایک گھنٹہ رینٹ پہ آدمی ملتا ہے. آپ ابھی سرچ کریں بیان ختم ہونے کے بعد. بڑھاپے میں ان کو کیا ملتا ہے؟ رینٹ پہ آدمی جو جائے گا اور خوب اچھی طرح گپ شپ کرے گا آپ سے. وہ کوئی دل سے تھوڑی محبت کر رہا ہے. کیسی برباد ہو گئی ہے وہ قوم, کیسے برباد ہو گئی ہیں وہ لوگ. اور یہ چیز ہماری قوم کی سمجھ میں نہیں آ رہی, برباد ہو گئے اللہ کے. ابھی ایک کروڑ پتی امریکن تھا, اس کا انتقال ہوا ہے. میں انشاءاللہ تلاش کر کے اس کا پورا حوالہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. اس نے یہ بیان دیا ہے کہ میں نے, میرا ایک بیٹا تھا, میں نے اس کو کھلایا پلایا اور نسل روکی, میرا بڑھاپا بہت ہی خراب گزرا ہے, میری یہ دولت میرے کام نہیں آ رہی. ایک ہندو نے ایک کمنٹ کیا نا کہ تم لوگ 20 کروڑ ہو گئے, 22 کروڑ کی آبادی ہو گئی. سوری, پاکستانی تھا وہ, کہہ رہے ہم لوگ پاکستان میں 22 کروڑ ہو گئے, اس مولوی کو دیکھو کیا کر رہا ہے. تو مجھے خیال ہوا میں اس کو بولوں, اس 22 کروڑ میں تم بھی ایک ہو. اگر یہ 22 کروڑ غلط ہیں تو تم بھی کیا ہو, بولو نا, غلط ہو. اس کا مطلب تم بھی غلط پیدا ہوئے ہو, تمہیں پیدا ہونا نہیں چاہیے تھا. ہر آدمی اپنے بارے میں کہہ رہے میرا, میں تو ٹھیک پیدا ہو گیا, لیکن یہ جو آبادی 22 کروڑ ہو گئی, جو 21,90,999 ہیں, یہ کیا ہیں؟ غلط ہیں. تو بھائی جیسے ہمارے والدین کا سب سے بڑا احسان کیا ہے کہ وہ ہماری حیات کا سبب بنے, ایسا ہی ہمارا اگلی جنریشن پہ سب سے بڑا احسان کیا ہوگا کہ ہم ان کو زندگی دینے کا سبب بنے ہوں گے. سمجھ میں آ رہی ہے نا, انگلش میں تو نہیں باتیں کر رہا میں. تو جو بھی یہ بات کرے نا کہ اتنی آبادی غلط ہے, تو اسے بولو پھر اس غلط میں تم بھی ہو. ٹھیک ہے, تمہارا پیدا ہونا بھی کیا تھا؟ غلط تھا, کیونکہ اس آبادی میں تم بھی ہو. وہ کہتے ہیں آبادی بڑھنے سے غربت ہوگی, تو اس غربت کا سبب تم بھی بن رہے ہو. تو بھائی وہ کہے گا کہ بھائی میں ہم ہی تو ہیں اس کائنات کے لیے, اللہ نے ہمیں تو بنایا ہے نا. دیکھو چاہے آپ کے گھر میں مہمان آتے ہیں اور وہ کھانا نہیں کھا رہے, وہ کہیں گے ہم نے کھانا کھایا تو کم پڑ جائے گا. تو میزبان کہے گا بھائی کم پڑے گا تو کم پڑنے کے لیے تو ہم نے بنایا ہے, تمہارے لیے بنایا ہے. تو یہ اللہ نے کائنات بنائی کس کے لیے؟ انسانوں, اسی کو روک رہے ہو کہ یہ نہ آئے. ٹھیک ہے نا, تو اس کو بچا کے کرنا کیا ہے؟ چند لوگوں کے مفاد ہیں کہ وہ ارب پتی بننا چاہتے ہیں. اچھا یہاں بھی ایک بات بتاؤں, معیشت میں جو توازن پیدا ہوتا ہے نا, وہ بھی گروتھ ریشو بڑھنے سے ہوتا ہے. کیونکہ جب آپ کی نسل زیادہ ہوگی تو جائیداد کیا ہوگی کئی لوگوں میں, بولو بھائی, ڈیوائڈ ہوگی. یہ موضوع بڑا ٹیکنیکل ہے, اس پر ایک بیان کر چکا ہوں, اس پر میں ابھی دوبارہ نہیں آؤں گا. کہ گروتھ ریشو بڑھنے سے معیشت میں بھی کیا پیدا ہوتا ہے؟ اعتدال. یہ بڑا زبردست, اس میں اگر آپ ابھی بھی دلائل دینا شروع کروں آپ حیران ہو جائیں گے کہ واقعی مولوی صاحب بڑی زبردست بات کی, لیکن ابھی موضوع کیا ہو جائے گا, بالکل چینج ہو جائے گا. اور ایک آخری سے آخری بات نکلتی ہے, ایک اور بات یہ کہ یہ جو نسل روکنے کا تصور آیا ہے نا, اس سے جو جاہل قومیں, جاہل خاندان ہیں نا, ان میں اضافہ ہوتا ہے اور ایجوکیٹڈ لوگ معاشرے میں کیا ہو جاتے ہیں؟ اچھے خاندان کم. یہ انگریز نے لکھی ہے بات, اس نے لکھا فیملی پلاننگ کے نظریات سے متاثر ہونے والے زیادہ تر ایجوکیٹڈ لوگ ہیں. اچھی فیملیاں جو ہیں نا وہ زیادہ متاثر ہوتی ہیں, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ بھائی ہمارے بچے بالکل بہت ٹائٹ قسم کے دو ہوں لیکن تمیز کے ہوں. یہ گنتیاں سکھائی گئی ہیں, ان کا خیال ہے کہ 10 تمیز کے ہو ہی نہیں سکتے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. تربیت کرو گے تو 10 بھی تمیز کے ہوں گے, نہیں کرو گے تو ایک بھی چور پیدا ہوگا. حقیقت ہے, آپ بڑے ملک کے بڑے بڑے چور ہیں نا, ان کے ابا اما کی رپورٹ دیکھیں, ان میں آپ کو 10 والے بھی ملیں گے اور اکلوتے بھی ملیں گے. تو یہ بہت اہم پوائنٹ کی بات ہے, اس کو سمجھیں.